مرحبا صد مرحبا پھر آ گیا رمضان ہے مرحبا صد مرحبا پھر آ گیا رمضان ہے کھل اٹھے مرجھائے دل تازہ ہوا ایمان ہے اللہم بلغنا رمضان اللہم بلغنا رمضان اللہم بلغنا رمضان اللہم بلغنا رمضان مرحبا صد مرحبا پھر آ گیا رمضان ہے مرحبا صد مرحبا پھر آ گیا رمضان ہے کھل اٹھے مرجھائے دل تازہ ہوا ایمان ہے اللہم بلغنا رمضان اللہم بلغنا رمضان اللہم بلغنا رمضان اللہم بلغنا رمضان ہر طرف ہے رحمتیں اور ہر گھڑی ہے رحمتیں ہر طرف ہے رحمتیں اور ہر گھڑی رحمت بھری ہر طرف ہے رحمتیں اور ہر گھڑی رحمت بھری ماہ رمضان رحمتوں اور برکتوں کی کال ہے اللہم بلغنا رمضان اللہم بلغنا رمضان اللہم بلغنا رمضان اللہم بلغنا رمضان ابیر رحمت چھا گیا ہے اور سما ہے نور کا ابر رحمت چھا گیا ہے ابر رحمت چھا گیا ہے اور سما ہے نور کا ابر رحمت چھا گیا ہے اور سما ہے نور کا فضل رب سے مغفرت کا ہو گیا سامان ہے اللہم بلغنا رمضان اللہم بلغنا رمضان اللہم بلغنا رمضان اللہم بلغنا رمضان آتی ہے میرے لب سے دعا روز و شب نات آتی ہے میرے لب سے دعا روز و شب نات اللہ دکھا دے مجھے رمضان مدینہ اللہ دکھا دے مجھے رمضان مدینہ سحری کی وہ رونق در سرکار پہ دیکھو سحری کی وہ رونق در سرکار پہ دیکھو مل جائے میری زیست کو لمحات سکینہ اللہ دکھا دے مجھے رمضان مدینہ اللہ دکھا دے مجھے رمضان مدینہ افطار کروں مسجد نبوی کے صحن میں افطار کروں مسجد نبوی کے صحن میں اللہ میرا گھر بھی ہو محروم میں کہیں نہ اللہ میرا گھر بھی ہو محروم میں کہیں نہ ایک بار پھر دکھا دو رمضان میں مدینہ رمضان میں مدینہ بے شک بنا لو آقا مہمان دو گھڑی کا وہ مدینہ جو کونین کا تاج ہے وہ
مدینہ جو کونین کا تاج ہے جس کا دیدار مومن کی معراج ہے وہ مدینہ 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 وہ مدینہ جو کونین کا تاج ہے جس کا دیدار مومن کی معراج ہے زندگی میں خدا ہر مسلمان کو وہ مدینہ دکھا دے تو کیا بات ہے ایک بار پھر دکھا دو رمضان میں مدینہ بے شک بنا لو آقا مہمان دو گھڑی کا اللہم بلغنا رمضان اللہم بلغنا رمضان